أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم، لا تخرجون من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك امرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء، موضوع سورة، احکام و امور انتظامیہ، اس میں احکام آ رہی ہے اور امور انتظامیہ آ رہی ہے. موضوع سورت احکام و امور انتظامیہ. خلاصہ اکٹھا لکھوا دیا تھا کہ 28ویں پارے میں اللہ 8 صورتیں آ رہی ہیں. پہلی 4 صورتوں میں ان لوگوں پر زجرات ہے جو جہاد فی سبیل اللہ نہیں کرتے، اور پچھلی 4 میں ان لوگوں پر زجرات ہے جو انفاق فی سبیل اللہ نہیں کرتے، اللہ کی راہ میں مال خرچ نہیں کرتے. اور ترتیب یہ رہے گی، ایک سورت چھوڑ کر دوسری میں سبحہ کا لفظ آئے گا، جس میں اشارہ یہ ہوگا کہ یہ جہاد مسئلہ توحید کی وجہ ہی سے کیا جا رہا ہے. پورے سپارے کا خلاصہ جو تھا وہ آپ کے سامنے عرض کر دیا تھا. اس سورت کا موضوع ہے احکام اور امور انتظامیہ، کہ گھر کا نظم و نسق ٹھیک رکھنا ہے. طلاق کے احکام یہاں آ رہے ہیں، عدت کے احکام وغیرہ اس سورت میں آ رہے ہیں. یا ایھا النبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اپنی امت کو کہہ دو، اذا طلقتم النساء، جب طلاق دو تم عورتوں کو، فطلقوهن لعدتهن،
فطلقوهن لعدتهن حكم اول حکم یعنی حالت حیض میں طلاق نہ دو، حالت حیض میں طلاق نہ دو، بس لعدتہن کا لام جو ہے یہ عند الاحناف قبلوں کے معنی میں ہے کہ طلاق عدت کے وقت سے پہلے دو، احناف کے نزدیک عدت حیض ہے اور شوافع کے نزدیک عدت طہر ہے، تو شوافع لعدتہن کا جو لام ہے یہ فی کے معنی میں لیتے ہیں کہ عدت کے زمانے میں طلاق دو جو عدت کا زمانہ ہوتا ہے، اور احناف کے نزدیک عدت چونکہ حیض ہے اس لیے لام قبلوں کے معنی میں ہوگا عند الاحناف، حیض کا زمانہ عورت سے نفرت کا زمانہ ہوتا ہے، حالت حیض میں عورت کے اندر گندگی ہوتی ہے، بو آتی ہے، نفرت کا زمانہ ہوتا ہے، اس لیے شرعاً حالت حیض میں طلاق دینا حرام ہے، اس لیے کہ طلاق انتہائی مجبوری کے تحت طلاق کی اجازت دی گئی ہے، ابغض الحلال عند اللہ الطلاق، حلال چیزوں میں اللہ کو غصہ دلانے والی چیز یہ طلاق ہی ہے، اس لیے کہ طلاق سے عورت کو عیب لگ جاتا ہے، آگے وہ دوسری جگہ نکاح کرنے کے قابل گویا نہیں رہتی، معاشرے کے اعتبار سے اس کو عیب لگ جاتا ہے، اس لیے طلاق انتہائی مجبوری کے وقت میں دینی ہے، تو احناف کے نزدیک طہر کی حالت میں طلاق دو، طہر بیوی کی جانب رغبت کا زمانہ ہوتا ہے، رغبت کے زمانے میں طلاق دو گے تو یہ یوں محسوس ہوگا واقعی کوئی مجبوری تھی، حیض کا زمانہ تو پہلے ہی نفرت کا زمانہ ہے، اس لیے حالت حیض میں طلاق دینی حرام ہے، طلاق حالت طہر میں دی جائے، طلاق حالت طہر میں دی جائے جو بیوی کی طرف رغبت کا زمانہ ہے، شوق کا زمانہ ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایہا النبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو حکم دے دو، اذا طلقتم النساء کہ جب تم طلاق دو عورتوں کو، فطلقوهن لعدتهن تو ان کو طلاق دو، ان کو طلاق دو عدت کے لیے، پہلا حکم یہ آیا حالت حیض میں طلاق نہ دو، حالت طور میں طلاق دو جو رغبت کا زمانہ ہے، وحصل عدہ حکم دوم اور عدت کو شمار کیا کرو، دوسرا حکم عدت کو شمار کیا کرو، عدت کے اندر عورت آگے نکاح نہیں کر سکتی، عدت گزر جائے تب اس نے آگے نکاح کرنی ہے، حیض والی کی عدت تین ماہواریاں ہیں، جس کو حیض نہیں آتا اس کی عدت تین مہینے ہے، جس کا خاوند فوت ہو جائے اس کی عدت چار مہینے اور دس دن ہے، چار مہینے جس کا خاوند فوت ہو گیا اس کی عدت چار مہینے اور دس دن ہے، جس عورت کو ماہواری آتی ہے اس کی عدت تین ماہواریاں ہے، تین ماہواریاں چاہے تین مہینوں میں پوری ہوں تین سالوں میں پوری ہوں، اس لیے کہ طہر کی کوئی مدت نہیں ہے، طہر لمبا ہو سکتا ہے، طہر لمبا ہو سکتا ہے، اور جس کو حیض نہیں آتا بوڑھی ہو گئی ہے یا ابھی جوان نہیں ہوئی اس کی عدت تین مہینے ہے،
اور جس عورت کا خاوند فوت ہو جائے اس کی عدت 4 مہینے اور 10 دن ہے، اور جس کے پیٹ میں بچہ ہے حمل والی عورت ہے اس کی عدت وضع حمل ہے، اس کی عدت کیا ہے؟ وضع حمل ہے، جو ہی بچے کو جنم دے گی عدت پوری ہو جائے گی۔ عدت کیا ہو جائے گی؟ عدت کی حالت میں آگے نکاح کرنا حرام ہے۔ یا ایوہ النبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اپنی امت کو حکم دے دو کہ جب تم طلاق دو عورتوں کو تو طلاق دو عدت کے لیے، وعاشو لعدتا، اور عدت کو شمار کرتے رہو، واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرتے رہو جو تمہارا پروردگار ہے، لا تخرجنا حکم صوم، حکم صوم، یعنی معتدہ کو مکان دینا واجب ہے، معتدہ کو مکان دینا واجب ہے۔ جس عورت کو طلاق ہو گئی اس نے عدت خاوند کے مکان میں گزارنی ہے، جہاں عدت واجب ہوئی وہاں ہی عدت گزارنی ہے، یہ غلط طریقہ ہے۔ طلاق ہو گئی والدین لے کر چلے جاتے ہیں، یہ شرع کے خلاف ہے، عدت عورت نے وہاں ہی گزارنی ہے، جہاں طلاق ہوئی ہے وہاں ہی عدت گزارے۔ عدت گزارنے کے بعد آئے، قرآن پاک کہتا ہے لا تخرجوہن من بیوتہن، نہ نکالو ان کو ان کے گھروں سے۔ طلاق ہو گئی، عدت کے زمانے میں مکان دینا واجب ہے، عورت کو وہاں سے نہ نکالا جائے، وہاں سے نہ نکالا جائے، عدت خاوند کے مکان کے اندر گزار کر آئے۔ چاہے عدت طلاق والی ہے چاہے عدت موت والی ہے، کوئی عدت بھی ہے، خاوند کے مکان کے اندر عدت گزار کر تب اپنے والدین کے گھر آئے۔ قرآن کہتا ہے لا تخرجوہن، ان کو نہ نکالو ان کے گھروں سے، ولا یخرجن، اور وہ بھی نہ نکلیں، اور وہ بھی نہ نکلے۔ عورت بھی ایسا نہ کرے کہ طلاق ہو گئی وہاں سے نکل کر والدین کے گھر جائے، ایسا نہ کرے۔ عورتیں بھی وہاں سے نہ نکلے، تم بھی نہ نکالو، وہ بھی نہ نکلے، الا ایاتینا بفاحشت مبینہ، مگر یہ کہ وہ آئے واضح بے حیائی کو، مگر یہ کہ وہ آئے واضح بے حیائی کو۔ یاد رکھو، اور یہاں بے حیائی سے مراد زنا بدکاری مراد نہیں ہے، بلکہ مراد یہ ہے عورت کا عدت والے مکان سے نکل کر چلا جانا، یہی بے حیائی ہے۔ عدت والے مکان سے نکل کر چلا جانا، عدت یہاں ہی گزارنی تھی خاوند کے گھر کے اندر، یہاں سے نکل کر چلا جانا، یہی بے حیائی، یہی کیا ہے؟ یہی بے حیائی ہے۔ ولا یخرجن، اور عورتیں خود بخود بھی نہ نکلے، الا ان یاتینا بفاحشت مبینہ، مگر یہ کہ وہ آئے واضح بے حیائی کو، وتلک حدود اللہ، یہ اللہ کے مقرر کردہ قانون ہے، یہ اللہ کا قانون ہے کہ عدت وہاں ہی گزارے، خاوند کے مکان کے اندر گزارے، یہ اللہ کا قانون ہے۔ وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ، جو اللہ کی حدوں سے تجاوز کرے گا، اللہ کے قانون کو توڑے گا، خاوند قانون توڑے گا کہ وہ کہے نکل جا میرے گھر سے، یا عورت قانون توڑے وہاں سے نکل کر چلی آئے۔ قرآن پاک کہتا ہے وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ، جو اللہ کی حدوں سے تجاوز کرے گا، اللہ کے قانون کو توڑے گا، فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ، اس نے اپنی جان پر ظلم کیا ہے، اس نے ایسا گناہ کیا ہے، اپنی جان پر ظلم کیا ہے۔ عورت وہاں ہی عدت گزار کر آئے، عدت وہاں ہی مکمل کر کے آئے، اس نے اپنی جان پر ظلم کیا ہے۔ لا تدری،
याद रखो तलाक दो किसाम है, एक तलाक रजी दूसरी है तलाक मुगलजा। सरी लफ्जों से तलाक दी, एक ही दिया ये तलाक रजिया है, सरी लफ्जों से दो तलाके दिया ये भी रजिया है, अगर तीन तलाके दे दिया ये मुगलजा है। एक तलाक के बाद खामद को रजू करने का हक होता है। इद्दत के अंदर रजू करने का क्या होता है? तलाक रजी के बाद खामद को रजू करने का क्या होता है? फिका में पढ़ चुकी हो, खामद ने रजू कर लिया, जबानी रजू कर ले कि मैंने बीवी से रजू कर लिया, या जबानी रजू नहीं किया, शावत से बोसा दे दे तभी रजू साबित हो गया, हम बिस्तर हो जाए तब भी रजू क्या हो गया? साबित हो गया। रजू हो गया तो एक तलाक का हक खत्म हो जाएगा, अब दो तलाकों का हक बाकी होगा और बीवी उसकी अपनी रहेगी। बीवी उसकी क्या रहेगी? बीवी अपनी है, रजू कर लिया तो एक तलाक का हक खत्म हो गया, अभी दो तलाक का हक बाकी है। और अगर तीन तलाके हो जाए तो फिर उसके बाद रजू का कोई तरीका नहीं, रजू का। और हुक्म ये है तलाक जरूरत के वक्त देनी पड़े तो तलाक रजी दे। कौन सी तलाक दे? मजबूरी के साथ अगर तलाक देनी ही पड़ जाए तो तलाक कौन सी दी जाए? तलाक रजी। फिका में आपने सारी चीजें पढ़ी हैं, तलाक हसन, तलाक आसन, तलाक विधि। यहाँ फिका तो नहीं पढ़ानी कि वो सारी चीजें जिक्र कर दी जाए, वो आपको मैं इशारे दे रहा हूँ, आपने फिका की किताबों में वो सारी चीजें पढ़ी है। तो तलाक रजी के बाद खामद को रजू करने का हक होता है, इद्दत के अंदर वो क्या कर रहे? रजू कर ले। तो इसका ताल्लुक तफसीर से था इसलिए मैंने ये बात कर दी। कुरान कहता है उनको घरों से ना निकालो और वो खुद भी खामद का घर छोड़कर ना आए, खुद भी खामद का घर छोड़कर, इद्दत तक खामद का घर छोड़कर ना आए। क्यों ना आए? ला तदरी ला तदरी, तू नहीं जानता, लाल्लाह युहदिसु बादा ज़ालिका अमरा, हो सकता है अल्लाह इसके बाद कोई नई बात पैदा कर दे। कोई नई बात क्या कर दे? मोतज्जा मोतद्दा रजी जो है वो ज़ेबो ज़ीनत भी करे, वो ज़ेबो ज़ीनत भी करे। क्यों? लाल्लाह युहदिसु बादा ज़ालिका अमरा, हो सकता है अल्लाह इसके बाद कोई नई बात पैदा कर दे। इला आखिर ही, लेकिन इला आखिर ही भी आपने नहीं समझी। इला आखिर ही आपने इद्दत वहां ही गुजारे, तीन दे तीन महीने वहां ही गुजारे, हो सकता है कभी खतीब साहब की तवज्जो हो जाए, कभी खतीब साहब की क्या हो जाए? अभी चेहरों पे मुस्कुराहट आई है, अब बात समझ आई, अब क्या है? नई बात की अब समझ आई है, इसलिए कि चेहरों पर मुस्कुराहट अब आ रही है। हो सकता है कोई नई बात अल्लाह क्या कर दे? पैदा कर दे। खावंद को गलती का एहसास हो जाए कि मैंने तलाक देकर गलती की है, हम भी दोनों परेशान हैं, बच्चे भी परेशान है, हो सकता है नई बात पैदा कर दे और खावंद रजू कर ले तो घराना आबाद हो जाएगा। बात समझ आई? लाल्लाह युहदिसु बादा ज़ालिका अमरा, हो सकता है अल्लाह पैदा कर दे इस तलाक के बाद कोई नई बात, कोई नई बात, किसी के समझाने से बात समझ आ जाए, नई बात पैदा हो जाए। फैजा बलगना अजलहुन्ना, जब वो पहुंच जाए अपनी मियाद को, इद्दत पूरी होने को आ जाए, हमसे कुन्ना बेमारूफ, रोक रखो उनको शरी तरीके से, या जुदा कर दो शरी तरीके से। अरब के अंदर एक रवाज था, औरत को तलाक दे देते थे और जब इद्दत खत्म होने का वक्त आता जबानी रजू कर लेते, जबान से सिर्फ रजू करते थे, बीवी उसकी अपनी हो गई, फिर तलाक दे देते थे, नई इद्दत शुरू हो गई,
پھر جب عدت ختم ہونے کا زمانہ آتا زبان سے رجوع کر لیتے، اس طرح عورت کو ضرر ہوتا تھا۔ اللہ نے فرمایا ایسا نہ کیا کرو، ایسا نہ کیا کرو۔ عدت ختم ہونے کے قریب آئی، اگر رجوع کرو تو اب سے کون نہ بیماروف، شرعی طریقے کے مطابق کرا، اس کے ساتھ رجوع کرا، حقوق پورے ادا کرا، صحیح نیت سے رجوع کرا، ہم بستری کرا اور ساری زندگی ساتھ ساتھ رکھنے کا عہد کرا۔ افارقو اللہ بمعروف، یا جدا کر دو معروف طریقے سے، یا پھر رجوع نہ کرو۔ اور جب عدت گزر جائے، عورت جدا ہو جائے گی، جہاں وہ چاہے نکاح کر لے، ضرر نہ دو، ضرر نہ دو۔ رجوع کرو تو معروف طریقے سے، یا جدا کرو تب بھی معروف طریقے سے۔ وَعَشِهِدُ، اور گواہ بنا لو، جب رجوع کرنے لگو گواہ بنا لو، زبانی رجوع کے اندر دو آدمی بلا لو، دو آدمی بلا لو۔ عورت کا وہاں ہونا ضروری نہیں ہے، ان کے سامنے کہہ دو میں نے بیوی کو طلاق دی تھی، میں نے رجوع کیا کہ کل تجھے کوئی بدنام نہ کرے کہ طلاق دینے کے بعد بھی بیوی کو گھر میں رکھا ہوا ہے، اس لیے رجوع کرتے وقت گواہ بنا لو۔ رجوع کرتے وقت کیا کر لو؟ گواہ بنا لو۔ وَأَشْهِدُوا ذَوَيْ عَدْلٍ مِّنكُمْ، گواہ بنا لو دو انصاف والے اپنوں میں سے۔ وَأَقِيمُوا الشَّهَادَةَ لِلَّهِ، اے گواہ گواہی کو قائم کرو اللہ کے لیے۔ ذَلِكُمْ يُوعَظُ بِهِ، یہ سارے احکام، عدت کے سارے احکام، رجوع کے احکام، گواہ بنانے کے احکام، یہ اس آدمی کو بتائے جا رہے جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے، قیامت پر ایمان رکھتا ہے۔ یہ نصیحت اس کو کی جا رہی ہے جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے، قیامت پر ایمان رکھتا ہے۔ وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهِ، جو اللہ سے ڈرے گا، يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، کر دے گا اللہ اس کے لیے تکلیفوں سے نکلنے کا کوئی راستہ۔ وَيَرْزُقْهُ، اور روزی دے گا اس کا ایسی جگہ سے جہاں سے گمان بھی نہیں ہوگا۔ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، جو اللہ پر بھروسہ کرے اللہ اس کو کافی ہے۔ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ، اللہ اپنے چاہے پر پہنچ جاتا ہے، اللہ نے ہر کام کرنے کا ایک وقت متعین کر رکھا ہے۔ وَاللَّهِ يَئِسْنَ، اقسام مطلقات، اقسام مطلقات، متعلقہ عورتوں کی اقسام، متعلقہ عورتوں کی، طلاق یافتہ عورتیں کئی قسم ہیں۔ واللائی یئسن من المحیض، قسم اول، یئسن کے نیچے قسم اول، آئسا، حیض سے نا امید ہو گئی، آئسا حیض سے کیا ہو گئی؟ نا امید ہو گئی، آئسا حیض سے کیا ہو گئی؟ نا امید ہو گئی۔ عورت بوڑھی ہو گئی ہے، حیض آنا بند ہو گیا ہے، حیض آنا کیا ہو گیا ہے؟ بند ہو گیا ہے، بوڑھی ہو گئی ہے، حیض آنا بند ہو گیا ہے، اس کو کہتے ہیں آئسا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ حیض سے نا امید ہونے والی، حیض سے۔ واللائی یئسن من المحیض، یہ دورہ تفسیر، اس طرز کا دورہ تفسیر، اللہ کی قسم اتنی بڑی نعمت ہے، طلباء توجہ سے پڑھیں، بہت سارے شرعی احکام بھی ان کو یاد ہو جاتے ہیں۔ مثلاً میراث کا جو رکوع آیا ہے، اس کو اچھی طرح سمجھ کر پڑھے تو میراث کے مسائل بتانے آسان ہو جاتے ہیں۔ یہ عدت کے احکام، طلاق کے احکام کئی صورتوں میں آ رہی ہیں، سورہ بقرہ میں آئے ہیں، سورہ نساء میں آئے ہیں، سورہ نور میں آئے ہیں، یہاں سورہ طلاق میں آ رہی ہے، ان کو سمجھ کر پڑھ لیا جائے تو یہ مسائل بھی بتانے آسان ہو جاتے ہیں۔
تو متعلقہ کی پہلی قسم کون سی ہے؟ عائشہ، جو بوڑھی ہو گئی اور حیض سے نا امید ہو گئی، حیض آنا بند ہو گیا۔ واللائی یئسن من المحیض، اور وہ جو نا امید ہو گئی ہیں حیض سے، تمہاری عورتوں میں سے اگر تم کو شک ہو جائے کہ ان کی عدت کیا ہے، اگر تمہیں شک ہو جائے کہ ان کی عدت کیا ہے، فعدتہن ثلاثۃ اشہر، ان کی عدت تین مہینے ہے۔ ان کی عدت کتنی ہے؟ تین مہینے۔ آگے واللائی لم یحضن، قسم دوم صغیرہ، قسم دوم متعلقہ کی دوسری قسم صغیرہ، چھوٹی، قسم دوم صغیرہ، واللائی لم یحضن، اور ان کی عدت بھی تین مہینے ہے جن کو ابھی تک حیض نہیں آیا، جن کو ابھی تک حیض، نابالغ ہے، حیض نہیں آیا، اس کی عدت بھی تین مہینے ہے، طلاق ہو جائے اس کی عدت بھی تین مہینے ہے۔ وَأُولَاتِ الْأَحْمَالِ، قسم سوم حاملہ، قسم سوم حاملہ، لوگ مسئلے پوچھنے آتے ہیں، استاد جی خاوند نے طلاق دے دی ہے، عورت کے پیٹ میں بچہ بھی ہے، تو بچہ کوئی طلاق کو روکتا ہے؟ بچہ کو طلاق تو بندوق کی طرح اندھی ہے، بندوق تم نے چلا دی، بندوق آگے نہیں دیکھتی، سامنے بھائی آ رہا ہے، باپ آ رہا ہے، بیٹا آ رہا ہے، بندوق اڑا دے گی، بندوق کیا ہے؟ اڑا دے گی۔ طلاق بندوق کی طرح اندھی ہے، منہ سے نکل گئی، یہ واقعہ ہو جائے گی، حمل ہو یا نہ ہو، حمل کوئی رکاوٹ ہے؟ قرآن پاک مسئلہ بیان کر رہا ہے، حمل والی کے پر بھی طلاق واقع ہو جاتی ہے اور اس کی عدت قرآن بتا رہا ہے۔ عام لوگ مسئلے پوچھنے آتے جی پیٹ میں بچہ بھی تھا، بچہ تھا تب بھی طلاق ہو گئی۔ وَأُولَاتُ الْأَحْمَالِ، اور حمل والی عورتیں، آجَالُهُنَّ، ان کی عدت یہ ہے، ایزان حملہ ہننا، کہ وہ جنم دے دیں اپنے بچے کو، اپنے حمل کو، بچے کو جنم دے دیں، ایزان حملہ ہننا، بچہ پیدا ہو جائے عدت ختم ہو جائے گی۔ ایک جملہ لکھ لو، چاہے مدت سے پہلے گر جائے، چاہے بچہ مدت سے، لیکن شرط یہ ہے اس کا کوئی عضو بن گیا ہو، بچے کا کوئی عضو بن گیا ہو، بچہ وقت سے پہلے گر گیا، عدت ختم ہو جائے گی۔ اگر عضو نہیں بنا تو پھر اس کی عدت طلاق والی ہے تو تین ماہواریاں ہوگی، اور موت والی ہے تو چار مہینے دس دن ہوگی۔ بات سمجھ آئی؟ بشرطے کہ کوئی عضو بن گیا ہو، پہلے گر گیا تب بھی عدت ختم ہو جائے گی، مدت پوری کر کے پیدا ہوا تب بھی کیا ہو جائے گی، عدت پوری ختم ہو جائے گی۔ اور اگر کوئی عضو نہیں بنا، صرف لوتھڑا تھا وہ گر گیا، تو اس طرح عدت ختم نہیں ہوگی۔ اگر اس کو حیض آتا ہے تو پھر عدت تین ماہواریاں ہوگی، اور خاوند فوت ہو گیا ہے تو پھر عدت چار مہینے دس دن ہوگی۔ لیکن خاوند اگر فوت ہو گیا ہے، عورت حاملہ ہے، پھر بھی اس کی عدت وضع حمل ہے، پھر بھی اس کی عدت کیا ہے؟ وضع حمل ہے، چار مہینے دس دن والی نہیں ہے، بچہ جو ہی پیدا ہو گیا عدت ختم ہو جائے گی۔ وَأُولَاتُ الْأَحْمَالِ، اور حمل والی عورتیں، آجَالُهُنَّ،
उनकी मियाद ये है, उनकी इद्दत ये है, अय्यजाना हमला होना, जन्म दे दे अपने हमल को। वह मैयता किल्ला, जो अल्लाह से डरेगा अल्लाह उसके मामले में आसानी पैदा कर देगा। साले का अमरुल्लाह, ये अल्लाह का हुक्म है, ये इद्दत गुजारना अल्लाह का हुक्म है। अनजला हुई लेकुम, अल्लाह ने तुम्हारी तरफ नाजल किया है। वह मैयता किल्ला, जो अल्लाह से डरेगा अल्लाह उसके गुनाहों को माफ कर देगा, उसको बड़ा अजर देगा। अस्किनुहुन्ना मिन हैसु सकनतुम, बयाने हालात बाद अज तलाक, बयाने हालात बाद अज तलाक, बयाने हालात बाद अज तलाक, तलाक के बाद के हालात। अस्किनुहुन्ना हुक्मे अव्वल, अस्किनुहुन्ना ठहराओ उनको जहां तुम ठहरते हो, जिस मकान में तुम रह रहे हो उसी मकान में ठहराओ। मिन वुजूदिकुम, अपनी ताकत के मुताबिक, अपनी ताकत के मुताबिक। फरमाया अमीर है अमीराना मकान में ठहराए, गरीब है गरीबाना मकान में ठहराए। इद्दत वहां ही गुजारनी है, उसको मकान देना वाजिब है। वला तुजारुहुन्ना हुक्मे दौम, औरत को जरर ना दो, उनको जरर ना दो। लितुज़य्यिकू अलैहिन्ना, ताकि तुम उन पर तंगी करो, तंगी करो ताकि ये मकान छोड़कर चली जाए। फरमाया तंगी ना करो, जरर ना दो, इद्दत यहाँ गुजारने दो। वा इन कुलना उलाते हम ले हुक्मे सालिस, तीसरा हुक्म तलाक के बाद तीसरा हुक्म। वहीन कुल उलाते हमले, अगर वो हमल वालियां हैं। वहीन कुल उलाते हमले, अगर वो हमल वालियां हैं, तलाक हो गई औरत हमल वाली है। फअन्फिकू अलैहिन्ना, उन पर खर्च करते रहो, नफका तुम्हारे जिम्मे है, खर्चा तुम्हारे जिम्मे है। हत्ता यजाना हमला हुन्ना, हत्ता के वो जन्म दे दे अपने बच्चे को, ताकि वो जन्म दे दे अपने बच्चे को। खर्चा खामद के जिम्मे है, तलाक के बाद भी खर्चा खामद के जिम्मे है, यहाँ तक के वो जन्म दे दे अपने बच्चे को। फाइन अर्जाना लकुम हुक्मे राबे, चौथा हुक्म, बच्चा पैदा हो गया, अब चौथा हुक्म आए। इधर ही यहां ही लिख लें, ठीक ठीक। हाँ जी, कुरान पाक कहता है फाइन अर्जान लकुम, फाइन अर्जान लकुम, अगर वो दूध पिलाए तुम्हारे लिए, दूध पिलाए, औरत को तलाक हो गई, बच्चा पैदा हो गया, माँ खुद दूध पिलाना चाहती है कि मैं दूध पिलाऊंगी। कुरान पाक कहता है फातूहुन्ना उजूरहुन्ना, दे दो उनकी मजदूरी, दे दो उनको। अगर औरत खुद दूध पिलाना चाहे, तलाक के बाद दूध पिलाना चाहे, दूध मैं पिलाऊंगी। अल्लाह फरमा रहा है उसको दूध पिलाने दो, बच्चा माँ के पास ठीक रहेगा, लेकिन उसको मजदूरी भी दे दो। मजदूरी भी, जैसे किसी और दाया से दूध पिलाया जाए, मजदूरी देते हो, उसको मजदूरी भी दे दो। आगे हम्माद मेरी तरफ ले आ, फातूना उजूरहुन्ना वातमरु बैनकुम, और आपस में मशवरा कर लो, आपस में मशवरा कर लो, मारूफ तरीके का। उजरत कितनी देनी है,
معروف طریقے کا آپس میں مشورہ کر لو. تو آپس میں مشورہ ہوگا, خاوند آسودہ حال ہے اچھی مزدوری دے گا, اور اگر خاوند کمزور ہے تو پھر کمزور مزدوری دے گا. ہر لڑکا اپنا نام, ولدیت, پورا پتہ لکھ کر آگے دیتا جائے تاکہ سبق کے اختتام پر یہ کام بھی مکمل ہو جائے. ادھر سے دے دو نا, اپنا نام پتہ پورا لکھ کر آگے چلاتے رہو, بس آگے آپ پہنچا کر بیٹھ جائیں, یہ خود بخود چلتا رہے گا. ادھر دے کر بیٹھ جائیں. ہاں جی, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَاتَمِرُوا بَيْنَكُمْ بِمَعْرُوفٍ, آپس میں مشورہ کر لو معروف طریقے کا. وَإِن تَعَاسَرْتُمْ, اگر تم ایک دوسرے پر تنگی کرو گے, فَسَتُرْضِعُ لَهُ أُخْرَى, کوئی اور اس کو دودھ پلائے گی. اگر عورت تنگی کرے, عورت کہے نہیں نہیں میں تو زیادہ مزدوری لیتی ہوں, تو فرمایا کوئی اور عورت دودھ پلا دے گی اور تیرے ہاتھ سے بچہ نکل جائے گا. اسی طرح اگر خاوند کہے میں اتنی مزدوری نہیں دیتا, تو کسی اور کو بھی تو مزدوری دینی ہوگی, کسی اور کو بھی تو مزدوری دینی ہوگی, لہذا اسی کو دودھ پلانے دا, اسی کو دودھ پلانے دا. فرمایا اسی کو دودھ پلانے دا. قرآن پاک کہتا ہے لینفق ذو سعت, خرچ کرتا رہے فراخی والا اپنی فراخی سے, ومن کو دے رہا علیہ رزق, اور جس کے اوپر رزق تنگ کیا گیا ہے وہ بھی خرچ کرے اس مال سے جو اللہ نے اس کو دیا ہے. لا یکلف اللہ نفس الا ما آتاها, اللہ کسی نفس کو مکلف نہیں بناتا مگر اتنی قدر جتنا اس کو دیا ہے. سیجعل اللہ بعد عسر یسرا, اللہ آسانی کے بعد, مشکل کے بعد آسانی پیدا کر دے گا. اللہ مشکل کے بعد آسانی پیدا کر دے گا, اللہ مشکل کے بعد آسانی پیدا کر دے گا. وَقَائِم مِّن قَرْيَا تخویف دنیاوی, دنیا کے عذاب کا ڈراوا. احکام پر عمل نہ کرنے والوں کو اللہ عذاب سے ڈراتا ہے. ہر صورت میں احکام آتے ہیں, عمل نہ کرنے والوں کو اللہ عذاب سے ڈراتا ہے, اس کا نام ہے تخویف. عمل کرنے والوں کو اللہ خوشخبریاں سناتا ہے, اس کا نام ہے بشارت. وَقَائِم مِّن قَرْيَا, کتنی بستیاں, اَتَتْ عَمْرَ رَبِّهَا, انہوں نے سرکشی کی اپنے رب کے حکم سے اور رسولوں کے حکم سے. اللہ کا حکم نہ مانا, رسولوں کا حکم نہ مانا, فَحَاسَبْنَاهَا حِسَابًا شَدِيدًا, ہم نے ان کو سخت محاسبہ کیا. وعذبنا عذابا نکرا, ہم نے ان کو بن دیکھا عذاب دیا, سخت ترین عذاب دیا. فذاقت وبال امرها, انہوں نے چکھا وبال اپنے کام کا, دنیا میں بھی وبال آیا. وکان عاقبت امرها خسرا, اور ان کے انجام, ان کا آخری انجام خسارے ہی میں ہوگا. ان کے کام کا آخری انجام خسارہ ہے, جہنم میں خسارے میں جائیں گے. وہ خسارہ کیا ہے؟ اعد اللہ لہم عذابا شدیدا, نتیجہ اخروی, اللہ نے ان کے لیے سخت عذاب تیار کر رکھا ہے. فتق اللہ, اللہ سے ڈرتے رہو اے عقل والو جو ایمان لائے ہو, اے عقل والو جو ایمان لائے ہو, اللہ سے ڈرتے رہو. قد انزل اللہ الیکم ذکرا, اللہ نے تمہاری طرف نصیحت نامہ نازل کیا ہے, ذکر نازل کیا ہے, قرآن نازل کیا ہے, نصیحت نامہ نازل کیا ہے. اللہ سے ڈرتے رہو, اس کے احکامات پر عمل کرتے رہو. رسول, اس نے بھیجا ہے ایک رسول, یتلو علیکم,
آیات اللہ، وہ رسول پڑھتا ہے تم پر اللہ کی آیات کو، مبینات، ایسی آیات جو احکام کو کھول کر بیان کرنے والی آئے۔ کیوں پڑھتا ہے؟ لیخرج الذین آمنوا، تاکہ نکالے ایمان عمل صالح کرنے والوں کو، نکالے اندھیروں سے طرف نور کے۔ قرآن کی آیات پیغمبر کیوں پڑھ کر سناتا ہے؟ پیغمبر قرآن کی آیات پڑھ کر کیوں سناتا ہے؟ تاکہ ایمان عمل صالح کرنے والوں کو اندھیروں سے نکالے، شرک کے اندھیرے سے نکالے، کفر کے اندھیرے سے نکالے، بدعت کے اندھیرے سے نکالے، الی النور، شرک و کفر کے اندھیرے سے نکال کر ایمان کے نور کی جانب لائے، بدعت کے اندھیرے سے نکال کر سنت کے نور کی جانب لائے۔ شرک بھی اندھیرا ہے، بدعت بھی اندھیرا ہے، یہ ایمان بھی نور ہے، سنت بھی نور ہے۔ وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ، جو اللہ پر ایمان لائے گا، اعمال صالحہ کرے گا، يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، اللہ اس کو جنت کے باغات میں داخل کرے گا جس کے نیچے نہریں جاری ہے، خالدین فیہا آبادا، اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ قد احسن اللہ له رزقا، اللہ نے وہاں اس کی اچھی روزی تیار کر رکھی ہے۔ اللہ ہمیں جنت عطا فرمائے، جنت میں اللہ نے بہترین روزی تیار کر رکھی ہے۔ اللہ الذی دلیل عقلی، اللہ الذی اللہ وہ ذات ہے، خلق سبع سماوات، پیدا کیے اس نے سات آسمان۔ اللہ وہ ذات ہے، پیدا کیے اس نے سات آسمان، وَمِنَ الْأَرْضِ مِثْلَهُنَّ، اور زمینوں بھی، زمینیں بھی ان کی مثال۔ آسمان کتنے بنائے؟ سات۔ کتنے بنائے؟ سات بنائے۔ ابھی افطاری سے وقت رہتا ہے، کھل کر بولو، آسمان کتنے بنائے؟ سات، ماشاءاللہ۔ وَمِنَ الْأَرْضِ مِثْلَهُنَّ، اور زمینیں بھی ان کی مثل بنائی، ان کی یعنی زمینیں بھی آسمانوں کی طرح سات ہیں۔ زمینیں بھی آسمانوں کی طرح سات ہیں، یہ مثلہن کا لفظ بڑی فساد کے ساتھ بولا گیا ہے۔ حوالہ لکھ لو، ہے تو عربی، عربی ہی لکھ لو۔ فقال الجمہور، جمہور نے کہا، فی کونہا طباقا، بعضها فوق بعض، فی کونہا طباقا، بعضها فوق بعض، مثلہن زمین آسمانوں کی طرح ہے، اوپر نیچے ہونے میں، کس میں؟ آسمانوں کی طرح ہے، اوپر نیچے ہونے میں، جیسے آسمان اوپر نیچے ہے، زمینیں بھی کیا ہے؟ اوپر نیچے ہیں۔ حوالہ ہے بڑا کام کا، جیسے آسمان اوپر نیچے ہے، سات آسمان، زمینیں بھی کیا ہے؟ اوپر نیچے ہیں۔ فقال الجمہور، ہے یہاں نا، یہاں مثلہن جو کہا گیا ہے، فی کونیا طباقا، بعض وہا فوق بعض، زمینیں اوپر نیچے ہیں، بین کل عرض و عرض، بین کل ارض و، ہر دونوں زمینوں کے درمیان، ہر دونوں زمینوں کے درمیان،
مسافتن کما بین السماء والارض، ہر دونوں زمینوں کے درمیان ایسا فاصلہ ہے جیسے دو آسمانوں کے درمیان ہے، 500 سال کا فاصلہ، 500 مثلا ہننا کا معنی وضاحت لکھوا رہا ہوں، مثلا ہننا زمینیں بھی آسمانوں کی مثل ہے، جیسے آسمان اوپر نیچے ہے زمینیں بھی اوپر نیچے ہیں، اور جیسے دو آسمانوں کے درمیان زمین آسمان کے درمیان فاصلہ ہے، اسی طرح دونوں زمینوں کے درمیان فاصلہ ہے، بین کل ارض و ارض مسافت کما بین السماء والارض، کما بین السماء والارض الى آخر ہی کر دو، ازروح المعانی، ازروح ال، تو جیسے آسمان 7 ہے زمینیں بھی 7 ہیں، سوال، قرآن میں بے سب ارضینا کا لفظ نہیں ہے، قرآن مجید میں بے سب ارضینا کا لفظ نہیں ہے، جواب، حدیث پاک میں ہے، جیسے بخاری شریف میں ہے، جیسے بخاری شریف میں ہے، خوصف بہی، اس کو دھنسا دیا گیا، خوصف بہی الى سبع ارضینا، 7 زمینوں تک نیچے دھنسا دیا گیا، الى سبع ارضینا، نمبر 2 حدیث میں یہ دعا ہے، اللہم رب السماوات السبع، اللہم رب السماوات السبع، اے 7 آسمانوں کے رب، وما اضللنا، وما اضللنا، ورب الارضین التسع، ورب الارضین التسع، تو معلوم ہوا کہ زمینیں بھی 7 ہیں، زمینیں بھی 7 ہیں، اور یہ مسئلہ ضروریات دین میں سے نہیں آئے، ضروریات دین میں سے نہیں ہے کہ اس پر فتوی بازی کی جائے، بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ 7 زمینوں سے مراد زمین کے 7 حصے ہیں، کیونکہ
क्योंकि आसमानों के मुतालिक तिबाकन का लफ्ज है, यानी तह बतह। बखिलाफ अर्ज के इसके मुतालिक तिबाकन का लफ्ज नहीं है, तिबाकन का लफ्ज नहीं है। बस यतनज़्ज़ुलु अमरु बैनहुन्ना, अल्लाह का हुक्म उनमें उतरता है, तुम्हें बताया गया ताकि तुम जान लो अल्लाह हर शे पे कादिर है, तुम्हें ये बताया गया कि जमीने भी साथ है ताकि तुम्हें पता चल जाए अल्लाह हर शे पे कादिर है, अल्लाह का अहाता बिकुल शयइन इल्मा, और अल्लाह ने हर चीज का घेरा कर रखा है अज़रुए इल्म के।